والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ان سب باتوں میں مت پڑھو اور سوال پڑھو میں تو کہتا ہوں الحمد للہ رب العالمین. اس سے نہیں کہا گیا, میں نے کہا کہ حضور کی عزت کی بات ہو یہ بتایا جائے کہ کچھ لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں اور صرف وہ زبانی بےعد بھی نہیں کرتے بلکہ کتابوں میں لکھ کر چھاپ رہے ہیں. تو آدمی کہتا ہے کہ اس سب میں مت پڑھو, اگر اس کی بیٹی کو اس کی بہن کو کوئی گالی دے تو تب نہیں بولے گا اس سب میں مت پڑھو چلو نماز پڑھو, ہاں بولے گا. کسی کی عزت کی بات آ جائے, مثال کی میں نے سمجھانے کے لیے کہ اگر ایمان سویا ہو تو کیا کیا ہے, میں نے مثال کی کہ اگر کسی کی عزت کی بات ہو تو وہاں بولے گا کہ سب نے مت توڑو بھائی, مجھ کو مت سناؤ, کس نے مجھ کو گالی دی, کس نے میری ماں کو گالی دی, مت سناؤ, آپ ہی مت توڑو چلو نماز پڑھو بولے گا آدمی. وہاں تو آنکھیں ایک سرخ ہو جائیں گی غصے سے, آپ سے باہر ہو جائے گا, آپ کی لے چڑھ جائے گی اور منہ سے چھاپ نکلنے لگے گا, غصے کے مارے کہے گا کون تھا کدھر گیا, اس کو ڈھونڈنا شروع کر دے گا, بات بھی پوری نہیں سنے گا, کون تھا وہ, کیسے بولا اس نے, کیا سمجھتا بولا اس نے. میں نے کہا کہ اگر وہ سات دو سال چار سال سے اگر پلک پر پڑا ہوگا اور بیمار ہوگا اٹھنے کی طاقت نہیں ہوگی, وہ بھی اٹھ کر بیٹھ جائے گا. تو مسلمانوں ماں باپ کی عزت یہ ہے, گھر کی عزت کا یہ معاملہ ہے کہ آپ دیش میں آ جاؤ جو حملہ کرے اور اللہ کے رسول کی عزت پر حملہ ہو اور اس بارے میں آدمی سنی انسنی کر دے, توجہ نہ دے اور بولے اس میں مت پڑھو تو پتا چلا کہ اس کے دل میں ماں باپ کی اور اپنے گھر والوں کی عزت تو ہے لیکن نبی کی اتنی بھی عزت نہیں. تو حدیث شریف فیصلہ فرماتی ہے ایسے مقام پر کہ کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنی ماں سے بڑھ کر, باپ سے بڑھ کر, اولاد سے بڑھ کر اور تمام جہان کے پیاروں سے بڑھ کر اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کرے. حضور فرماتے ہیں کہ اپنے ہر پیارے سے بڑھ کر جب تک کوئی شخص مجھ سے محبت نہیں کرے گا اس کا دعوی ایمان سچا نہیں ہوگا, مسلمان نہیں ہو سکتا ہوگا. تب یہ اپنی عزت پر تو خراب اٹھا اور حضور کی عزت کا معاملہ آیا تو وہی ختم ہو رہی ہے, جوش نہیں آیا اب ان کے ٹال رہا ہے بات کو تو پتا چلا نا کہ وہ عزت زیادہ ہے یہ عزت کم ہے. تو حدیث کرنا فرماتی کہ ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں جو کسی کو بھی نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے زیادہ محبوب رکھتے. مسلمان وہ ہے جو اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تمام جہان سے بڑھ کر پیار کرے, تمام جہان سے بڑھ کر جس کے دل میں ان کی محبت وہ ایمان والا ہے. ابھی کے بعد ارشاد فرماتی ہے تو قرآن کریم میں اللہ پاک فرماتا ہے جیسا کہ انت ولو وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله پوری آیت کریمہ ہے, پوری آیت کریمہ ہے. اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ اصل یہ کہ یہ نہیں کہ تم اپنا منہ نماز میں کعبہ شریف کی طرف کرو, مشرق و مغرب کو کرو, بلکہ اصل یہ ہے کہ آج ایمان لائے اللہ پر, قیامت پر, اس کے فرشتوں پر, اس کے نبیوں پر, اس کی کتابوں پر. تو قرآن کریم فرماتا ہے کہ اصل یہ کہ نماز نہیں ہے بلکہ اصل یہ کہ یہ ہے کہ آدمی ایمان لائے, ایمان لانے کے بعد اب نماز پڑھے گا اس کی نماز اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوگی. تو بات دور نکل گئی, نماز کا بیان تھا, نماز دین کا قصور ہے, لیکن اتنی بات ضرور یاد رکھیے کہ ایمان و عقیدہ صحیح ہونے کے بعد اس شیطان نے ناکوں پر عبادت کی, ایمان و عقیدہ صحیح نہیں, اس کی نماز مقبول نہیں, جہنمی ہے وہ, شیطان ہے وہ. تو ایمان و عقیدہ صحیح کرنے کے بعد تمام فرائض میں فرض نماز ہے. قرآن کریم اور حضرت باپ میں کیا وجہ اس کی تاکید فرمائی گئی. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے نماز قائم کرو اور زکات دو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ نماز پڑھو, یعنی مسلمانوں کے ساتھ یہ رکوع ہماری ہی شریعت میں ہے, یا مطلب یہ ہے کہ نمازیں با جماعت ادا کرو. دوسری جگہ قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے یعنی حافظوا علی الصلاۃ والصلاۃ الوسطی, یعنی تمام نمازوں اور خصوصاً بیچ والی نماز نماز عصر کو پابندی کے ساتھ ادا کرو. نماز عصر کی خاص تاکید آئی, فرماتا ہے قرآن کریم یعنی تمام نمازوں اور خصوصاً بیچ والی نماز نماز عصر کو پابندی کے ساتھ ادا کرتے رہو. میں ایک بات بھول گیا, میں کتاب ہاتھ سے رکھا ہوں, میں نے بتایا کہ ایمان و عقیدہ صحیح ہونے کے بعد نماز تمام فرضوں میں اہم فرض. تو یہ میرے پاس کتاب ہے, میں
میں نے آپ کو حدیث سے بتایا, قرآن سے بتایا, میں نے آپ کو قرآن کریم سے. وہاں مدرسہ میں مطلب یہی گفتگو تھی میری آج جمعہ کی محفل میں. تو قرآن و حدیث سے بتایا گیا کہ تمام فرضوں میں اہم فرض نماز ہے, لیکن ایمان صحیح ہونے کے بعد, اور ایمان صحیح نہیں کوئی عمل قابل قبول نہیں ہوگا. لیکن یہ تبلیغی جماعت والوں کے پیشوا ہے, ان کا نام مولوی اسماعیل دہلوی صاحب ہے. یہ لوگ ان کو اپنا امام اپنا پیشوا مانتے ہیں, اللہ کا ولی مانتے ہیں. ان کی کتاب ہے تقویت الایمان. تقویت الایمان سے ہی شروع ہوئی ہے یہاں سے. اس کا سفر نمبر ایک سمجھ لیا آپ. یہاں پر 19 دیا ہوا ہے, لیکن اصل کتاب یہیں سے شروع ہوتی ہے. شروع میں مطلب جو کچھ باتیں اور دیگر لوگوں نے لکھی ہیں, کتاب کا تعارف ہے, لیکن یہ کتاب یہیں سے شروع ہوتی ہے. تو کیا لکھتے ہیں کہ اما بعد, سننا چاہیے کہ آدمی سارے اللہ کے بندے ہیں, اور بندے کا کام بندگی ہے. جو بندہ سے بندگی نہ کرے وہ بندہ نہیں, اور اصل بندگی ایمان کا درست کرنا. ان کے پیشوا کیا بول رہے ہیں, یہ ایمان کی بات نہیں کرتے, عقیدے کی بات نہیں کرتے, اور اس کا توجہ دے رہا ہو تو توجہ بھی نہیں دے کے بس نماز ہو, سارا زور اسی پر. لیکن ان کا پیشوا کیا بولتا ہے کہ اصل بندگی ایمان کا درست کرنا ہے, کہ جس کے ایمان میں کچھ خلل ہے اس کی کوئی بندگی قبول ہے, اور جس کا ایمان سیدھا ہے اس کی تھوڑی بندگی بھی بہت ہے. سو ہر آدمی کو چاہیے کہ ایمان سے درست کرنے میں بڑی کوشش کرے, اور اس کے حاصل کرنے کو سب چیزوں سے مقدم رکھے, اور اس زمانے میں ایمان کے لیے بڑی کوشش کرے, اور سب معاملوں میں سب سے زیادہ اہم ایمان کے معاملے کو اہمیت دے. یہ خود اس کا پیشوا ہوتا. تو اب بات سمجھ میں آ گئی کہ ایمان و عقیدہ اصل ہے. ایمان کی سلامتی کے ساتھ عبادت کام آتی ہے. ایمان سلامت نہیں تو کوئی عبادت اللہ پاک کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی. اس لیے آدمی کو چاہیے کہ ایمان و عقیدے کو درست کرنے میں اور ایمان کی سلامتی کی سب سے زیادہ فکر کرے. تو میں نے عرض کیا کہ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے, یعنی تمام نمازوں اور خاص طور سے 30 والی نماز, نماز عصر کو پابندی کے ساتھ ادا کرتے رہو. ایک دوسری جگہ قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ, اور بے شک نماز ضرور دوہر ہے مگر ان پر جو دل سے اللہ تعالیٰ کی طرف جھکتے ہیں. سرے سے نماز نہ پڑھنا تو سخت ہولناک وبال کا باعث ہے. سرے سے نماز نہ پڑھنا یہ تو بہت خطرناک بات ہے, سخت ہولناک وبال کا باعث ہے. اسے قضا کر کے پڑھنے والوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ جل مجدہ ارشاد فرماتا ہے اس کا ترجمہ یہ ہے کہ بیل اور خرابی ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز سے بے خبر ہے اور وقت گزار کر پڑھنے ہوتے. بیل اور خرابی ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں سے بے خبر ہے اور وقت گزار کر پڑھنے ہوتے ہیں. یہ قرآن کریم نے اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے. یہ بیل اور خرابی ان نمازیوں کے لیے ہے. یہ بیل کیا چیز ہے؟ فرماتے ہیں کہ بیل جہنم میں ایک وادی ہے جس کی سختی سے خود جہنم بھی پناہ مانگتا. قصداً یعنی جان بوجھ کر بغیر شرعی مجبوری کے نماز قضا کرنے والے اس کے مستحق. اللہ تعالیٰ کی پناہ بعد اللہ رب العالمین. بیل کیا ہے؟ بیل اور خرابی ہے. بیل ٹھکانا ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنی نمازوں کو وقت گزار کر پڑھنے اٹھتے ہیں, یعنی قضا کرتے ہیں. اور یہ بیل کیا ہے؟ جہنم میں ایک حصہ ہے, جہنم کا ایک وادی ہے, وہ اتنی خطرناک ہے, وہاں پر اتنا سخت عذاب ہے کہ خود جہنم کے دوسرے حصے بھی اس حصے سے پناہ مانگتے ہیں, اور اکثر نماز قضا کرنے والے اس کے مستحق ہیں. نماز کی اہمیت کا اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے سارے احکام اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس زمین پر بھیجے, لیکن جب نماز فرض تک منظور ہوئی تو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو عرش اعظم پر بلا کر اسے فرض کیا اور شب معراج یہ تحفہ دیا. نماز معراج شریف میں فرض ہوئی. تمام احکام تو زمین پر نازل ہوئے, فرض ہوئے, لیکن جب نماز فرض تک منظور ہوئی تو اپنے پیارے محبوب کو عرش پر بلایا اور عرش اعظم پر بلا کر اسے فرض کیا اور شب معراج تحفہ دیا. یہ تحفہ ہے
تحفے کی قدر کرتے ہیں ہم لوگ، لیکن وہ تحفہ جو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں اپنے رب کے پاس سے لائے، اس تحفے کی قدر نہیں کرتے. افسوس کی بات ہے، اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. امام طبرانی اپنی کتاب اوسط میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن بندے سے سب سے پہلے نماز کا حساب لیا جائے گا، اگر یہ درست رہی تو باقی اعمال بھی ٹھیک رہیں گے اور یہ بگڑی تو سبھی بگڑے. سب سے پہلے بندے سے نماز کا حساب لیا جائے گا، اگر نماز کا معاملہ ٹھیک رہتا ہے تو باقی اعمال بھی ٹھیک رہیں گے اور یہ بگڑی تو سبھی بگڑے. مسلمانوں غور کرو، نماز کے معاملے میں ہم لوگ کتنی سستی کرتے ہیں، کتنی لاپرواہی کرتے ہیں. دیکھو ویل وہ جہنم کی وادی کی جس سے جہنم کے دوسرے حصے بھی پناہ مانگتے ہیں، وہ ان لوگوں کے لیے ہے جو نماز تو پڑھتے ہیں لیکن وقت گزار کر پڑھتے ہیں، یعنی کچھ پیچھے کر دیتے ہیں، قضا کرتے ہیں. تو جو سرے سے نماز نہیں پڑھتے ان کا کیا حال ہوگا، ان کے لیے جہنم کا کون سا حصہ ہوگا؟ غور کرو، اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. آج ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم نمازوں کی پابندی کر کے اپنے نام اعمال کو سیاہ ہونے سے بچا سکتے ہیں اور اپنی قبر کا انتظام کر سکتے ہیں، اپنی آخرت کا انتظام کر سکتے ہیں. جب موت آ جائے گی تو وقت ختم ہو جائے گا. اللہ پاک آپ کو ہم کو سب کو توفیق عطا فرمائے. اور فقہ کی مشہور کتاب بنیت المسلمین میں ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز دین کا ستون ہے، جس نے اسے قائم رکھا اس نے دین قائم رکھا، جس نے اسے چھوڑ دیا اس نے اپنے دین سے کھا لیا. اللہ اکبر. ابو نعیم حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے فقط نماز چھوڑ دی اس کا نام جہنم کے دروازے پر لکھ دیا جاتا. اللہ اکبر. اللہ کی پناہ. ابو داؤد نے بطریقِ عمر بن شعیب عن ابیہ عن جدہ روایت کی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہارے بچے 7 برس کے ہو تو انہیں نماز کا حکم دو، اور جب 10 برس کے ہو جائے تو مار کر پڑھاؤ. کیا فرماتے ہیں سرکار؟ کہ تمہارے بچے، حدیث شریف میں سرکار فرماتے ہیں کہ جب تمہارے بچے 7 برس کے ہو تو انہیں نماز کا حکم دو، اور جب 10 برس کے ہو جائے تو مار کر نماز پڑھاؤ. دیکھو اپنے بچوں کی بھی اسلامی تربیت، اسلامی پرورش کرنا یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. تو اس کو 7 برس کے ہو تو نماز کی تاکید کرو، بیٹا نماز پڑھو، بیٹا نماز پڑھو، نماز چھوڑنا بہت بڑا گناہ ہے، بیٹا نماز کی پابندی کرو، نماز پڑھنے سے اللہ راضی ہوتا ہے، نماز نہیں پڑھنے سے اللہ پاک جہنم میں ڈال دے گا. جہنم سے ڈراؤ اور اللہ پاک کی رحمتوں کی طرف اس کو بلاؤ، جنت کی نعمتیں بتاؤ، اس طرح تاکید کرتے رہو. اب وہاں سے کچھ پڑھے گا نہیں پڑھے گا، اس طرح مطلب 10 برس تک پہنچے گا. جب 10 برس کا ہو جائے اور نماز کی پابندی نہ کرے تو مار کر نماز پڑھاؤ. ماں باپ کی ذمہ داری ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے معاملے میں ایسی جانفشانی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، ایسی جانفشانی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے کہ اسکول کے وقت میں جب اسکول لگنے کا وقت ہو، اسکول چھوٹنے کا وقت ہو، نماز پڑھ کر کھڑے ہو جائیے. دیکھیے مطلب جو ہے ماں باپ کس طرح مطلب بچوں کو سجا کر سنوار کر پورا مطلب سر سے پیر تک جو کچھ اسکول والے بولتے ہیں اسی طریقے سے کر دیا، بچے کو پہنا دیا، اڑا دیا، سب کر دیا، اور پھر اپنا قیمتی وقت خرچ کر کے اس کو لے جا کر اسکول کے دروازے پر چھوڑ دیں. جب چھٹی ہوتی ہے تو لینے کے لیے پہلے سے پہنچ جاتے ہیں. لیکن مسلمانوں غور کرو کہ تم نے نماز کے لیے کتنا وقت دیا. بچے نماز کی پابندی کرے، نماز کا احترام سیکھے، نماز کی پابندی کرے، شروع ہی سے نماز سے پابند ہو جائے تاکہ ان کی زندگی نماز کی پابندی میں گزرے، اور جب ان کا انتقال ہو، وہ مرے، جب وہ قبر میں جائے تو نماز سے قضا کرنے کا کوئی وبال ان کے اوپر نہ ہو، اس کا کتنا انتظام کیا. وہاں پیسہ خرچ کر کے، وقت خرچ کر کے جو چیز پسند نہیں ہے اس کو بھی تم اسکول والوں کے کہنے پر اختیار کرتے ہو اور اپنے بچوں کو مطلب تعلیم دلوا رہے ہو. اس کو تعلیم کیا ہے؟ اگر امریکہ کی سب سے بڑی یونیورسٹی کی بھی آپ کی ڈگری لے کر آ جائے، آپ کا بچہ لے کر آ جائے، سب سے دنیا کا ٹاپ کا پڑھا لکھا آدمی بن جائے، سب سے ٹاپ کا پیسہ کمانے والا بن جائے، لیکن پھر بھی نہ وہ چیز تمہاری قبر میں کام آئے گی نہ بچے کے قبر میں کام آئے گی. لیکن نماز کے معاملے میں سستی ہے، مدرسہ دیکھنے کے معاملے میں سستی ہے، دینی تعلیم کے معاملے میں سستی ہے، اور ساری جاسوسانی دکھائی جاتی ہے اور ساری چاقو چوکتا دکھائی جاتی ہے، تو وہ صرف اور صرف دنیا کے لیے دکھائی جاتی ہے. تو پھر
کچھ ہے وہ دنیا کے لیے ہے ساری کوششیں دنیا کے لیے ہیں تو پھر تم اس قبروں میں کیا کرو گے اور آخرت میں کیا کرو گے. اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم غالباً ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر آدمی یہ دیکھنا چاہے کہ اللہ کے اس کا کیسا مقام, اللہ بخشنے والا ہے, اللہ پاک مہربان ہے, اللہ پاک معاف فرمانے والا ہے, یہی بولے جا رہا ہے اور دنیا داری میں لگا ہوا ہے, لیکن بے شک اللہ پاک مہربان ہے, لیکن بے شک اللہ پاک کا کرم ان لوگوں پر ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعام کی پابندی کرتے ہیں. تو وہ بے شک مہربان ہے, بے شک کرم فرمانے والا ہے, لیکن تم یہ دیکھنا چاہتے ہو کہ اللہ کے یہاں تمہارا کیسا مقام ہے تو تم یہ دیکھو کہ تمہارے دل میں اللہ کی کیسی قدر ہے. اس کا طریقہ کیا ہے, اللہ کے یہاں تمہارا کیا معاملہ ہے, کیا درجہ ہے, تو تم یہ دیکھو کہ اللہ پاک کی کیسی قدر تمہارے دل میں ہے. جتنی تمہارے دل میں قدر ہوگی ویسا ہی مقام ہوگا. یہ بڑا آسان فارمولا ہے, ہم آدمی دیکھ لے سمجھ لے کہ اس کا کیا معاملہ ہے. اللہ پاک آپ کو ہم کو سب کو خریداری کی توفیق عطا فرمائے. تو بتاتے ہیں کہ جب بچہ 7 برس کا ہو تو ماں باپ اس کو نماز پڑھنے کے لیے کہیں, اور جب 10 برس کا ہو جائے تو مار کر نماز پڑھائیں. قیامت کے روز ایک شخص اللہ پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوگا, نیکیوں کے پہاڑ ہوں گے, اس کے پاس بہت نیکیاں ہوں گی, لیکن جن لوگوں کا حق ہوگا وہ آ جائیں گے اور اس کی نیکیوں میں سے کاٹ کاٹ کر اللہ پاک ان لوگوں کو دیتا چلا جائے گا. ہمداروں کو بیوی آ جائے گی, بچے آ جائیں گے, مالی کو بولا اس نے ہم کو تعلیم نہیں دی, ہم کو تاکید نہیں کی, ہم کو دین کی بات نہیں بتائی, لوگ آتے جائیں گے اور اس کی نیکیوں میں سے کاٹ کاٹ کر اللہ پاک ان لوگوں کو دیتا چلا جائے گا. ہمداروں کو آخر یہ ہوگا کہ اس کی ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی. اب ہمدار آئیں گے, اسے نہیں سکھایا, نہیں تاکید کی, نہیں سختی کی, تب ہمدار آتے رہیں گے, ظلم کیا, کسی کا حق دبایا, وہ آتے رہیں گے. اب کیا ہوگا, نیکیاں تو بچی نہیں, اب حساب کیسے ہو, تب ان کے حصے کے گناہ اس کے اوپر ڈالے جائیں گے, یہاں تک کہ اس کے نیکیاں وہ لے جائیں گے اور ان کے گناہ اس کے سر پر ڈالے جائیں گے اور وہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو مسلمانوں غور کرو کہ کل جب اللہ پاک کی بارگاہ میں ہم حاضر ہوں گے تو ہمارا کیا ہوگا. تو وہاں فرماتے ہیں کہ عاقل بالغ مسلمان پر نماز فرض عین ہے, جو اس کے فرض ہونے کا انکار کرے وہ کافر و مرتد ہے, دین اسلام سے باہر ہے, اور جو صرف ایک وقت کی نماز جان بوجھ کر ترک کرے وہ فاسق ہے. امام اعظم سیدنا امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک بے نمازی مسلمان اس وقت تک بے نمازی میں قید رکھا جائے جب تک توبہ کر کے نماز نہ پڑھنے لگے. ہمارے امام اعظم کا یہ فتوا ہے, آپ یہ فرماتے ہیں, اور حضرت امام مالک, امام شافعی اور امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے نزدیک بادشاہ اسلام کو حکم ہے کہ بے نمازی مسلمان کو قتل کر دے. حضرات سامعین اکرام کو قرآن حکیم, حدیث کریم اور پیشوایان دین کے منصورہ والا ارشادات عالیہ سے بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ایک مسلمان کے لیے نماز پڑھنا کتنا ضروری ہے. مگر افسوس اور ہزار افسوس کہ مسلمانوں کا طبقہ عام اس فریضہ الہی سے سخت غافل ہے. یہ عجیب بات ہے, یہ بڑی عجیب بات ہے کہ قرآن مجید اور حدیث شریف میں نماز ادا کرنے کے بارے میں جس قدر زور دیا گیا ہے اس کے مقابلے میں دور حاضر کے مسلمان اتنا ہی اس فریضہ الہی سے غافل اور لاپرواہ ہے. مسلمانوں کا وہ طبقہ, وہ حصہ مسلمانوں کی وہ جماعت جو اپنے آپ کو تعلیم یافتہ اور روشن خیال سمجھتے ہیں, نماز پڑھنے سے اپنی ترقی کے خلاف سمجھتے ہیں, جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے امتحان و آزمائش کے لیے مال و دولت عطا فرما دی ہے ان کو تو گویا نماز سے معاذ اللہ چل ہے. جو لوگ حکومت کی کرسی پا چکے ہیں, مسل کلیکٹر, مجسٹریٹ, جج, گورنر, وزیر وغیرہ, وہ نماز پڑھنے مسلمانوں کے ساتھ مسجد میں حاضری دینے کو اپنی قدر شان سمجھتے ہیں. حالانکہ ایک مسلمان کو مسلمان ہونے کی حیثیت سے اپنی خانی دولت و وزارت, اپنی عزت روزہ گورنری اور وزارت پر پھولنا, فخر و غرور کرنا کسی طرح زیبا نہیں. مسلمان کے لیے تو فخر و ناز کی چیز صرف غلامی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے.
جس کو پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا منصب مل گیا اس کا اعزاز اور اکرام دوامی ہے، اس کی یہ دولت غیر دوامی ہے. ایک مومن کا نماز پڑھتے رہنا غلامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانی ہے. کوئی انسان وہ مشہور ہو یا کاریگر، راجگیر ہو یا انجینئر، وزیر ہو یا گورنر، جج ہو یا بیرسٹر، کپتان ہو یا کلیکٹر، وکیل ہو یا مختار، ارپتی ہو یا تحصیلدار، کانسٹیبل ہو یا تھانے دار، فلسفی ہو یا سائنسداں، عربی داں ہو یا انگریزی داں، شاعر و ادیب ہو یا حکیم و طبیب، امیر ہو یا غریب، تندرست ہو یا مریض، شیخ طریقت ہو یا پیشوا شریعت، جاہل ہو یا عالم، راجا ہو یا پرجا، بادشاہ ہو یا رعایا، اگر وہ مسلمان ہے تو بغیر نماز پڑھے چھٹکارا ہے. نماز نہیں پڑھتا تو فاسق ہے، خدا تعالیٰ کا نافرمان ہے اور علل اعلان بندہ شیطان ہے، بارگاہ رسالت کا مجرم ہے، عذاب جہنم کا مستحق ہے اور قانون شرع کی نگاہ میں قابل ملامت و لائق اہانت ہے. تو آپ کے دل میں صرف یہی نہیں کہ وہ خود نمازی ہو بلکہ اپنی اولاد کو بھی نمازی بنائے. چنانچہ ابھی آپ نے سنا حدیث شریف سن چکے کہ اپنی اولاد کو چاہے وہ بیٹی ہو یا بیٹا 7 برس کی عمر پوری ہونے پر نماز پڑھنے کا حکم دو اور 10 برس کی عمر پر انہیں مار مار کر نماز پڑھاؤ. یہاں سے مسلمانوں کو سبق لینا چاہیے کہ اگر وہ خود نماز کے پابند نہ ہوں گے تو اپنی اولاد کو کس طرح نمازی بنا سکیں گے. لہٰذا اپنے بچوں کی اس ذمہ داری سے عہدہ برا ہونے کے لیے خود نمازی بننا اور نمازی رہنا شرط اول ہے. وہ ارباب دولت علماء اور وہ اہل ثروت مشائخ خصوصی طور پر توجہ فرمائے جن کے بچے ان کی دولت اور ان کی ثروت کے بل پر انگریزی دستگاہوں میں تعلیم حاصل کرتے ہیں اور نماز و روزہ وغیرہ شعار اسلام سے ذرا بھی فرق نہیں رکھتے. وہ سوچیں اور اگر اپنی آخرت کا اپنی آخرت کا بھولا چاہتے ہیں تو ضرور سوچیں کہ قیامت کے دن جب بارگاہ احدیت جلد شام ہوں گے ان سے بات خوش ہوگی تو ان کے پاس کیا جواب ہوگا. شوہر کو جہاں یہ لازم ہے جو اپنی بیوی کے حقوق کے شرعی ادا کرے، وہیں یہ بھی لازم ہے کہ بیوی کو نماز کی تاکید کرے، لاپرواہی کی صورت میں اس پر سختی کرے، تا وقت اور تا وقت یہ کہ بیوی نمازی نہ بن جائے اس سے بیزاری ظاہر کرتا رہے. آخر پر دیگر فرائض کی طرح یہ بھی فرض ہے کہ اپنے محبوب کو نماز پڑھنے پر مجبور کرے اور مدد کرنے کی صورت میں اس کی سرزش کرے. حضرات سیرانِ کرام کے لیے جہاں اور باتیں ضروری ہیں وہیں یہ امر بھی لازم ہے کہ اپنے مریدوں کو نماز پڑھنے کی تمرین کرے اور مطلب کی صورت میں اپنی ناراضگی کا اظہار کرے. جسے اللہ تعالیٰ نے اثر و اقتدار عطا فرمایا ہے اس پر لازم ہے کہ وہ اپنے زیر اثر لوگوں کو نماز پڑھنے کی ترغیب دے، انہیں نماز کی ادائیگی پر آمادہ کرتا رہے. مدارس عربیہ دینیہ کے حضرات اساتذہ پر جہاں یہ فرض ہے کہ وہ طلبا کے طالب علموں کے چار چرن کی نگرانی اور اصلاح کرتے رہیں، وہیں یہ بھی فرض ہے کہ وہ نماز با جماعت کے لیے اپنے طلبا پر سختی رکھیں اور جو طالب علم نماز با جماعت کا پابند نہ ہو اسے سلطاح سے نکال باہر کر دیں. ایک دوست کے لیے جہاں دوستی کے حقوق ادا کرنے ضروری ہیں وہیں یہ بھی واجب ہے کہ وہ اپنے ساتھی پر اخلاقی دباؤ ڈال کر اسے نماز پڑھنے کے لیے مجبور کرے اور مطلب اور سستی کی صورت میں اس سے اپنی بیداری ظاہر کرتا رہے. جو عورت اپنے حسن کردار اور حسن اخلاق کی بدولت شوہر کو اپنا گرویدہ بنا چکی ہے وہ اگر چاہے تو اپنے حسن تدبیر سے شوہر کو نمازی بنا سکتی ہے، لیکن حاکم اپنے محبوب کو، پیر اپنے مرید کو، دوست اپنے ساتھی کو، مرد اپنی بیوی کو، صاحب اقتدار اپنے زیر اثر کو اسی وقت نمازی بنا سکتا ہے اور اسی وقت نماز کی ترغیب دے سکتا ہے، نماز پڑھنے پر اسی وقت مجبور کر سکتا ہے جبکہ وہ خود نمازی ہو اور نماز سے عشق رکھتا ہو. فقہا اکرام فرماتے ہیں یہ نمازی مسلسل نمازی مسلمان بلا عذر شرعی ایک بار جماعت کی نماز ترک کر دے گا. کیا لکھا ہے کتاب میں کہ بغیر شرعی مجبوری کے ایک بار جماعت چھوڑ دے تو گناہگار مستحق سے سزا ہے، اور اگر کئی بار ترک کرے تو فاسق مردود شہادت ہے. تو مسلمانوں سوچو اور غور کرو کہ جو شخص جب جماعت چھوڑنے پر یہ ہے تو سوچو کہ جو شخص چلے سے نماز ہی کا تعلق ہو اس کا کیا حال ہوگا. پیشوایان دین کا ارشاد ہے کہ جو بچوں نمازی مسلمان بلا عذر کے جماعت کرتا ہو اگر اس کے پڑوسی
اس پر دباؤ ڈالنے سے خاموش رہے تو اس کا شرع وہ بھی گناہ گار ہوگا اور اس کی بھی گناہ گار ہوگی. تب صرف جماعت چھوڑتا ہو, نماز چھوڑنے پر کیا ہوگا؟ اللہ اکبر, تاریخ جماعت نمازی کی نہ ہو سکتا. یہ حال ہے کہ محلے کے لوگ اس پر دباؤ نہ ڈالنے کی وجہ سے گناہ گار ہو رہے ہیں. تو پھر بے نمازی مسلمان کی نہ ہو سکتا کتنا ہو ناک وباز ہوگا. آہ سن آہ کیا مسلمان کا دل مسلمان رہ گیا. بعض اللہ رب العالمین, اے رب العالمین تو مسلمانوں کو, تو ہم مسلمانوں پر کرم فرما. صدقہ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وجہ کا صدقہ مسلمانوں, اگر تم سے پوچھا جائے کہ نماز کس نے فرض کی, نماز پڑھنے کا حکم کس نے دیا, نماز نہ پڑھنے پر جہنم کی سزا کون دے گا, تو تم یہی جواب دو گے کہ اللہ تعالیٰ نے نماز فرض کی, اللہ تعالیٰ نے نماز کا حکم دیا, اللہ تعالیٰ نماز کے چھوڑنے پر جہنم کی سزا دے گا. تو پھر تمہاری سمجھ اور بھی کیوں ہو گئی, تمہاری سمجھ اور بھی کیوں ہو گئی, تم نماز سے کیوں بھاگتے ہو؟ اس اہاروں تک بار, اس اہاروں تک بار جل جلالہ کے قہر و عذاب سے کیوں نہیں ڈرتے؟ بس اب سچی توبہ کر لو اور ٹھان لو کہ جب تک دم میں دم ہے اس فریضہ الہی سے بے وفائی نہ کریں گے. اللہم آمین. اب ایک نظم جو سرکار بدر ملت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے شامل کتاب کی ہے, میں وہ نظم آپ کو سناتا ہوں, دل کے ساتھ سنیے. اور یہ میں نہیں آپ کو سنا رہا ہوں بلکہ سرکار بدر ملت آپ کو سنا رہے ہیں اور وہ آپ کو تاکید کر رہے ہیں. میں نہیں تاکید کر رہا ہوں بلکہ وہ ہم سب کو سنا رہے ہیں, ہم سب کو وہ تاکید فرما رہے ہیں. کرتے نہیں نماز ادا بے نمازیوں, جاتی رہی ہے شرم و حیا بے نمازیوں. کرتے نہیں نماز ادا بے نمازیوں, جاتی رہی ہے شرم و حیا بے نمازیوں. غفلت میں ساری عمر گوائی ہے کس لیے, سر نماز کیا ہے نیلا بے نمازیوں. آقا یہ دو جہاں رہے آمین نماز کے, ہوتے نہ کیوں ہو دل سے فدا بے نمازیوں. جنت کی لذتوں کا شراب ظہور کا, تم کو مگر نہیں ہے مزہ بے نمازیوں. کرتے نہیں نماز ادا بے نمازیوں, جاتی رہی ہے شرم و حیا بے نمازیوں. خالق کا حضور ٹالو امید جنا ہے پھر, خالق کا حضور ٹالو امید جنا ہے پھر. سوچو تو اتنا پہر خدا بے نمازیوں, جاتی رہی ہے شرم و حیا بے نمازیوں. دوزخ کی آگ جس کے کلیجہ ہے تاپتا, دوزخ کی آگ جس کے کلیجہ ہے تاپتا. پکڑے گی تم کو روز جزا بے نمازیوں, جاتی رہی ہے شرط و حیا بے نمازیوں. جملہ برائیوں سے بچائے تمہیں نماز, فرماتا ہے تمہارا خدا بے نمازیوں. توبہ کر نماز پہ ہو سر جھکاؤ تم, کرتے ہو کیوں نماز قضا بے نمازیوں. توفیق دے نماز کی تم کو میرا کریم, توفیق دے نماز کی ہم کو میرا کریم. عرفان کی دعا ہے صدا بے نمازیوں, کرتے نہیں نماز ادا بے نمازیوں. اللہ تعالیٰ فرمائے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے
سب کے اوپر ہے اب کو ہمیشہ ہمیشہ نماز کی پابندی کی توفیق عطا فرمائیں. میں بتاتا ہوں کہ سائیکل ایک معمولی چیز ہے, بغیر فکر اصل نہیں اصل آپ کا تو نماز اتنا بڑا اہم فرض ہے, اللہ پاک کی رضا کا اتنا بڑا ذریعہ ہے تو وہ بغیر فکر کیسے آئے گی. تو نماز کو باقاعدہ آپ لوگ آئیں سیکھیں کیسے رکو ہوگا کیسے سجدہ ہوگا کس طرح پڑھنا ہے نماز میں کس طرح پڑھنا ہے تسبیح کس طرح پڑھنا ہے رکو میں کس طرح پڑھنا ہے وہاں چیزیں نماز کی سیکھی ہوئی. اور دوسری مختصر بات یہ کہ نماز کے معاملے میں طرح طرح سے شیطان آدمی کو بھٹکاتا تھا اور وہ لوگ اس کے ہیرے بہانے کرتے تھے. بعض لوگ اپنی مجبوری بتاتے ہیں, بعض لوگ اپنی بیماری بتاتے ہیں. تو میں نے بتایا کہ کوئی مزدور ہو, راجگیر ہو, کلیکٹر ہو, بیشتر ہو, نائندہ ہو, عقیدہ ہو, اردودہ ہو, پیر ہو, عام ہو, جاہل ہو, کوئی ہو مسلمان ہے تو نماز سے چھٹکارا ملتا ہے, نماز پڑھنا پڑے. تو مختصر اتنا اشارہ کافی ہے, میرا حال نماز پڑھنا ہے تو کوئی مجبوری کوئی قدر نہیں کرے گا اس کے بارے میں, نماز پڑھنا ہے. اور دوسری چیز ہوتی ہے بیماری کے لیے ہے وہ ہے تو شریعت مطہرہ میں جو ہمارے علماء دین ہیں یہ اپنا رحمت ہے انہوں نے کتابوں میں مجبوری کی حالت میں نماز کیسے ادا کی جائے یہ بھی بتا دیا ہے. تو مجبوری سخت سے سخت بیماری ہو اس وقت بھی مطلب ہے آپ کو نماز ادا کرنا اور اس کا طریقہ بتا دیا ہے, بلکہ ایسی بیماری ہو کہ آپ کا وضو ہی قائم نہیں رہتا, آپ کا وضو ہی اتنی دیر قائم نہیں رہتا کہ آپ ایک وقت کی نماز پڑھ لیں, تو آپ اس کے لیے طریقہ ہے پورا, آپ اسی حالت میں نماز پڑھ لیں آپ کی نماز ہو جائے گی. اس کے لیے طریقہ یوں نہیں بول رہا ہوں, اس کے لیے پورا طریقہ ہے, یہ سسٹم دیا ہوا ہے, اس کو آپ مطلب اس کو سمجھ لیجیے. ابھی وقت نہیں ہے بتانے کا کہ کیا طریقہ ہے. تو اگر یہ مجبوری ہو اس طرح کی ہو اس طرح کی ہو اس طرح کی ہو اتنا وقت گزر جائے اس طرح کرنا ہے اس طرح کرنا ہے, اور جب مجبوری ثابت ہو جائے اس کو معذور شرعی بولتے ہیں. جب آدمی شرعی طور پر معذور مجبور قرار دے دیا جائے گا ہو جائے شریعت کی نظر میں تو آپ مطلب اسی حالت میں نماز پڑھے اسی نماز ہو جائے گی. تو میرا نمازوں کی پابندی کرنا ہے اللہ پاک سب کو توفیق عطا فرمائے, اور سب سے زیادہ فکر اپنی ایمان کی کرنا ہے. ایمان سلامت ہے تو سب کچھ ہے, اگر ہمالیہ پہاڑ کے برابر عمل ہوگا اتنا شاندار آپ کا عمل ہوگا, اتنی شاندار اگر آپ کی نیکی ہوگی, لیکن اگر ایمان سلامت نہیں ہے تو کوئی نیکی اللہ پاک کی بارگاہ میں پوری نہیں ہوگی. اور جنت میں جانا دور کی بات ہے, اگر ایمان سلامت نہیں تو جنت کی خوشبو سونگنا اور جنت کا چوکھٹ دیکھنا بھی نصیب نہیں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ ہم کو ایمان کی خلافی کے ساتھ نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کو